الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العظيم. محترم سامعین اکرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ حضرات کے سامنے سورۃ الفاتحہ کی تلاوت کی گئی. یہ مکی سورت ہے جس میں 7 آیتیں ہیں. سورہ فاتحہ کو قرآن کریم میں بہت سی خصوصیات حاصل ہیں. اول یہ کہ قرآن کریم اسی سے شروع ہوتا ہے، نماز اسی سے شروع ہوتی ہے، اور نزول کے اعتبار سے بھی سب سے پہلی سورت جو مکمل طور پر نازل ہوئی یہی سورت ہے. سورہ علق، سورہ مزمل اور سورہ مدثر کی چند آیات ضرور اس سے پہلے نازل ہو چکی تھی، مگر مکمل سورت سب سے پہلے سورہ فاتحہ ہی نازل ہوئی ہے. جن حضرات صحابہ سے سورہ فاتحہ کا پہلا نازل ہونا منقول ہے، ان کا مطلب غالباً یہی ہے کہ پوری سورت اس سے پہلے اور کوئی نازل نہیں ہوئی. شاید اسی وجہ سے اس سورت کا نام بھی فاتحۃ الکتاب رکھا گیا ہے. دوسری خصوصیت یہ ہے کہ یہ سورت ایک حیثیت سے پورے قرآن کا متن اور سارا قرآن اس کی شرح ہے، خواہ اس وجہ سے کہ پورے قرآن کے مقاصد ایمان اور عمل صالح، ان دونوں چیزوں کے بنیادی اصول اس سورت میں بیان کر دیے گئے ہیں. اس وجہ سے سورہ فاتحہ کے نام ام القرآن، ام الکتاب اور قرآن عظیم بھی احادیث صحیحہ میں آئے ہیں، یا اس وجہ سے کہ اس سورت میں اس شخص کے لیے جو قرآن کی تلاوت یا مطالعہ شروع کرے ایک خاص ہدایت دی گئی ہے کہ وہ اس کتاب کو اپنے تمام پچھلے خیالات اور نظریات سے خالی و ذہن ہو کر خالص طلب حق اور راہ راست کی جستجو کے لیے پڑھے اور دیکھے، اور اللہ تعالیٰ سے یہ دعا بھی کرے کہ صراط مستقیم کی ہدایت عطا ہو. اور شروع صورت میں اس ذات کی حمد و ثناء کا بیان ہے جس کی بارگاہ میں یہ درخواست ہدایت پیش کرتا ہے، اور اسی درخواست کا جواب پورا قرآن ہے جو الف لام میم ذلک الکتاب سے شروع ہوتا ہے. گویا انسان نے جو اللہ تعالیٰ سے راہ راست طلب کی تھی اس کے جواب میں ذلک الکتاب فرما کر اشارہ کر دیا گیا کہ جو تم مانگتے ہو وہ اس کتاب میں موجود ہے. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضے میں میری جان ہے کہ سورہ فاتحہ کی نظیر نہ تورات میں نازل ہوئی، نہ انجیل اور زبور میں، اور نہ خود قرآن کریم میں.
قرآن کریم میں بھی کوئی سورہ، کوئی دوسری سورت اس کے مثل نہیں ہے۔ اور آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سورہ فاتحہ ہر بیماری کی شفا ہے۔ سورہ فاتحہ کا ایک نام حدیث میں سورہ شفا بھی آیا ہے، اور صحیح بخاری میں بروایت انس رضی اللہ تعالی عنہ مذکور ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قرآن کریم کی سب صورتوں میں عظیم ترین الحمدللہ رب العالمین ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ان تمام باتوں پہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ انشاءاللہ تعالیٰ درس نمبر دو میں تعوذ اور تسمیہ دونوں کے احکام و مسائل آپ کے سامنے بیان کیے جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کے لیے اس کو نفع کا ذریعہ بنائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔